نیندے درجات دی بلندی کیتے صلوات پڑھو اللہ جملہ مومنین دی حاجت روائی کیتے صلوات پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد بقیت اللہ حجت اللہ علیہ الصلوۃ والسلام دے جلد ظہور کیتے صلوات پڑھو اللہ صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام ادرکنی فی سبیل اللہ تبرکن سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد کذلک اللہ ربنا اللهم بجاو محمد و آل محمد اللهم صل علی محمد و آل محمد اللهم انا نسالک صبرا جمیلا و فرجا قریب سعیم مشکورا ذنبا مغفورا علما نافعا ولدا صالحا دعا مستجاب لسانا ذاکرا بدنا صابرا کسبا طیبا سنا طویلا قلبا سلیما رزقنا واسعا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین صلوات پڑھ اما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وختامه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب ادخلني مدخلا صدقا واخرجني مخرجا صدقا واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا صلوات دعا کردا اللہ خلا کے مقدس مقام تے قبول فرمائے اللہ دی ذات بانی مجلس دی صحیح محنت خرچ اخراجات اپنی بارگاہ قبول فرمائے او جائیں علاقے نگریاں گھر وستے رہیں جت خاندان تطہیر علیہ السلام دے پاک تذکرے ہوندے مری حسین حسین کر دے اٹھی ہوئیے بہت بڑی دعا منگی ہے تھوڑا بندہ میرا ساتھ دیتے پوری کائنات فقط تیرے پیر علی دا ایسا نام ہے جڑا چکر نال ختم قرآن دا میں پھر دعا منگدا مری حسین حسین کر دے اٹھی ویے علی سلوات پڑھ لو خاندان تے دے
ماشاءاللہ بڑا سونا ماحول، ذکر خاندان تطہیر علیہ السلام ہو رہے، بران رحمت نزول ہو رہے، نمازی روزے دار چہرے مدرس حسین علیہ السلام تشریف فرمائے، حسین علیہ الصلوۃ والسلام دا خالق تو سلوگن کہیں دم محتاج نہ کرے. اج دی مجلس منصوب ہے میرے مرشد علی علیہ الصلوۃ والسلام دے پاک نامے نامی نال، صلوات بابا دے بلند پڑھ لو اللہ لہذا اسے ضمن چند معروضات میں جناب تو گوش گزار کر سا داخل کر. میں سچائی دے نال قرآن مجید دی آیت مجیدہ جیڑی میں تلاوت کیتی ہے اس دا ترجمہ، تیرا چھویں امام معصوم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما دے، یہ جیڑی آیت مجیدہ ہے نا وجالی ملت ان کا سلطان النصیرہ والی، یہ میرے دادے ری دی ولایت دا ٹھاٹھا مار دو ہے سمندر ہے. بیٹا تو نے بھی سمجھ آ رہی ہے، ذرا نعرہ حیدری پکارو کوئی مرد کلندر اس پاس ہے، حیدری مدرس نہ توجہ دے، توجہ کرے سوتے کہیں گا دی سائیں دی سمجھ آ سی. اور معصوم فرمایا جڑا بندہ حق دا پیشنٹ ہوئے حاجی اللہ بخش اللہ تیرے بچے دی حیاتی کرے، جڑا بندہ دن دے آرد دے مبتلا ہوئے اللہ معاف کرے، ہوں تاتری ہے چوتھا بندہ دل دا مریض ہے. امام صادق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمائے جڑا بندہ ہارٹ دا سائیں جی مریض ہوئے، اس آیت مجیدہ نو جڑی مولا علی علیہ السلام دی فضیلت والی آیت مجیدہ ہے، معصوم فرمایا کل نفس ذائقت الموت مرنا حق درا ہے، اگر بندہ کثرت نال اس آیت مجیدہ دی تلاوت کرے اونج مرے تے پیا مرے ہارٹ اٹیک نال موت نہ مرتے. داخل کر مینوں سچائی دے نال، نکال مینوں سچائی دے نال. وجعلی ملت ان کا سلطان النصیرہ، خدایا میں کوئی حجت سلطان عطا فرما جڑا مشکل کشا بھی ہوئے اتے حاجت روا بھی ہوئے. بول گئے حیدری، شاید اس تو میں صریح ترجمہ کر ہی نہ سکا، یہ ہو جائے مینوں سلطان عطا فرما. وجعلی ملت ان کا سلطان بولو نصیرہ، جیڑا مشکل کشا بھی ہوئے بولو. اللہ فرما میرا محبوب جی رب جلیل، ایک میرے کو ایسا سلطان ہے جن سلطان دی ہکی قدات میں رحمان بڑا ناز ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر، حبیب سلطان ایسا میرے کو سلطان ہے جدا خالق کونین دی نگاہ سلطان دی طہارت تے پیتے فرمائے انما یرید اللہ لیذھبا عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، جدا خالق دی نگاہ سلطان دی ولایت تے پیتے فرمائے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، جد سلطان دی شجاعت تے نگاہ پئی تے فرمایا کانہم بنیان مخصوص، پہاڑ اپنی جا تو ہٹے تپے ہٹے سلطان دے قدم وچ ڈگ مگا آئے. سمجھداری گفتگو، پہاڑ اپنی جا تو ہٹے تپے ہٹے، جسمانی صحت اس قابل نہیں کیونکہ ملنگ نال وعدہ الحمدللہ وعدہ پورا ہو گیا، پہاڑ اپنی جا تو ہٹے تپے ہٹے سلطان دے قدم وچ ڈگ مگا ہٹے آ ہی نہیں سکدی. جد حبیب خدا نے اپنے خالق کو سلطان دی اتنی تعریف سنی، عرض کی خدایا اگر اے سلطان تو میں مصطفیٰ دے دیوے نا تے جڑا کم ایک لاکھ کئی ہزار پیغمبر ہو تکمیل دین والا کم نہیں کر سکے، سلطان دی مدد نال میں کم کر لے سا. سلطان
ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਮੁਆਮਨਤ ਨਾਲ, ਨੁਸਰਤ ਨਾਲ, ਤਾਉਣ ਨਾਲ, ਮਦਦ ਨਾਲ ਉਹ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰ ਲੈ ਸਾਂ। ਖੁਦਾਇਆ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਅਲ ਯੌਮਾ ਅਕਮਲ ਤੋ ਲਕੁਮ ਦੀਨਕੁਮ ਵਤਮਮ ਤੋ ਅਲੇਕੁਮ ਨਿਰਮਤੀ ਵਰਦੀ ਤੋ ਲਕੁਮ ਉਲ ਇਸਲਾਮ ਦੀਨਾ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਸਨਦ ਲੈ ਲੈ ਸਾਂ। ਬੋਲ ਕੇ ਹੈਦਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੁਦਰਤ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ, ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਬਹਿ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਤੂੰ ਮੰਗਿਆ ਛੰਗਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਦੇਂਦਾ ਰਿਹਾ। ਤੂੰ ਬੈਠੇ ਮਦਰਸੇ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਬਣਨ ਵਾਲਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੂੰ ਹੈ ਮਹਬੂਬ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਕੌਨ ਤੋ ਕਮਜ਼ਨ ਮਖਫੀ ਫਾਹਬਬ ਤੋ ਅਨੂਰਾ ਫਖਲਕ ਤੋ ਕਾਇਆ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਦਿੱਤੇ ਬਗੈਰ ਮੰਗੇ। ਮਾ ਕੌਨਾ ਮੁਹੰਮਦੁਨ ਅਬਾ ਅਖਦਿਨ ਮਿਰ ਰਿਜਾਲਿਕੁਮ ਵਲਾ ਕਿ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਵ ਖਾਤਮ ਨਬੀਹੀਨ ਦਾ ਸਿਹਰਾ ਪਹਿਲਾਏ ਬਗੈਰ ਮੰਗੇ। ਪਰ ਉਤਾਰ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਵੇਖਣ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਰੇ ਲਵ ਲਾ ਕਲਮਾ ਖਲਕ ਤੁਲ ਅਫਲਾਕ ਦਾ ਗਾਨਾ ਪਹਿਨਾਏ ਬਗੈਰ ਮੰਗੇ। ਹਬੀਬਾ ਜਦ ਤੱਕ ਤੂੰ ਇਹ ਮੰਗਸੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਦੇਸਾ ਨਹੀਂ। ਜਦ ਤੱਕ ਤੂੰ ਮੰਗਸੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਦੇਸਾ। ਖੁਦਾਇਆ ਮੰਗਾ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਏ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਇੰਝ ਮੰਗ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਆਖ। ਕਿਵੇਂ ਮੰਗਾਂ? ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਜੇ ਮੰਗ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਆਖਾਂ, ਵਕੁਰ ਰੱਬ ਅਦਖਲਨੀ ਮੁਦਖਲਾ ਸਿਦਕਿਨ ਵਖਰਜਨੀ ਮੁਖਰਜਾ ਸਿਦਕ ਵਜਲਨੀ ਮਿਲਤੁਨਕਾ ਸੁਲਤਾਨਨ। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸਮਝ ਆ ਰਹੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦੇ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਲੱਗੇ ਹੈ ਦਰੀ। ਆਵਾਜ਼ ਕੁਦਰਤ ਹੈ ਇਬਰਾਹੀਮ ਖਲੀਲੁੱਲਾਹ ਜੀ ਮਾਲਿਕ ਖਾਲਿਕ। ਅੱਜ ਸੁਣੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਆਖਰ ਵਜਾਲੀ ਮਿਲਤ ਉਨਕਾ, ਆਪਣੇ ਹਾਂ ਸੇ ਦੇ, ਆਪਣੀ ਤਰਫ ਸੇ ਦੇ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਸੇ ਦੇ, ਕੋਠਾ ਮਟਲਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਘਰ ਬਣਾ। ਖੁਦਾਇਆ ਤੂੰ ਤੇ ਜਾਣੇ ਇਹ ਲੋਹਰਾ ਤਿਰਖਾਣਾ, ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਤੂੰ ਆਖੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਬਿਰਾਗ ਦਾ ਚੰਗਾ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਮਿਸਤਰੀ ਦਿਰਖਾਨ ਮਿਮਾਰ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮਾਸੂਮ ਦੀ ਜਾਇਜ਼ ਹੋਰ ਨੂੰ ਤਾਮੀਰ ਕਰਨਾ ਗੈਰ ਮਾਸੂਮ ਹੱਥ ਨਾ ਲਾਵੇ। ਅਕਲ ਦੇ ਅਨਿਆ ਜਦੋਂ ਮਾਸੂਮ ਦੀ ਆਮਦ ਵਾਲੀ ਜਾ ਨੂੰ ਗੈਰ ਮਾਸੂਮ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦਾ, ਮਾਸੂਮ ਦੀ ਜਾ ਤੇ ਗੈਰ ਮਾਸੂਮ ਬਹਿ ਕਿਵੇਂ ਸਕਦਾ? ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ, ਤ੍ਰੈ ਮਾਸੂਮ ਬਸ ਮੈਂ ਮਜਲਿਸ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ, ਇਤਨੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦੁਆ ਫਰਮੇ ਸੁਪਾ ਖਾਲਿਕ ਸਿਹਤ ਕਾਮਲ ਵਾਜਲਾ ਤਾ ਫਰਮੇ ਸੀ। ਤ੍ਰੈ ਮਾਸੂਮ ਇਬਰਾਹੀਮ ਖਲੀਲੁੱਲਾਹ, ਇਸਮਾਈਲ ਜ਼ਬੀਉੱਲਾਹ, ਜਿਬਰਾਈਲ ਅਮੀਨੁੱਲਾਹ। ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਪੱਕੇ ਬੀਡੇ ਬੜੇ ਬੈਠੇ, ਉਂਝ ਤਾਂ ਖੈਰ ਹੈ ਲੱਗਦਾ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਜ਼ਾਤੀ ਚੌਕੀ ਆਈ ਬੈਠੇ। ਤ੍ਰੈ ਮਾਸੂਮ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਆਮਦ ਅਲੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਤਾਬੀਰ ਫਰਮਾ ਲਓ ਜਨਾਬ। ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਮੈਂ ਹਕੀਕ ਸੈਦ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ, ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਕਈ ਕਈ ਰਕਾਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨ, ਅਲੀ ਦੇ ਆਮਣ ਅਲੀ ਜਾਨ ਇੱਕ ਇੱਕ ਇੱਟ ਲੱਗੇ। ਅੱਲਾਹ ਬਿਰਾਦਰਾਂ ਨੇ ਮਾਨੀ, ਕੋਠਾ ਤਾਂ ਅਮੀਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਟਾਈਮ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਗਿਆ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਗਿਆ, ਵਾਅਦੇ ਦੀ ਘੜੀ ਆ ਗਈ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਜਬਰੀਲ ਜੀ ਰੱਬੇ ਜਰੀਲ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਤੇ ਵੰਜ ਅਲੀ ਅਲੈ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਜੀ ਪਾਕ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰਹਿਮਾਨ ਦਾ ਸਲਾਮ ਵੀ ਦੇ, ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਵੀ ਦੇ। ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਮੌਲੀ ਸਿਰ ਦੇ ਬਾਂਹ ਰੱਖ ਲਏ ਵੀ ਕੁਝ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਨਬੀ ਹੁੰਦੀ। ਸ਼ੀਆ ਦਿਨ ਅਲੀ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੀ ਪਾਕ ਮਾਂ ਕੋਲ ਜਬਰੀਲ ਆਇਆ, ਸਲਾਮ ਦਿੱਤਾ, ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ, ਗਲਤੀ ਨਾ ਕਰ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਦਾ ਪੇ ਓ ਹੈਨਾ ਇਲਾ ਉਮੇ ਮੂਸਾ, ਹਮਨੇ ਮੂਸਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਕੀ ਮਾਂ ਕੋ ਵੇਖੀ। ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਡਰਦਾ ਪਿਆ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਦੇ ਦੋ ਟੋਟੇ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਮਾਂ ਨਹੀਂ। ਬੋਲ ਕੇ ਹੈ ਦਰੀ ਅੱਲਾ ਮਖਦੂਮ ਹਸੈਨ ਘਰੋਂ ਤੁਰੇ
علی علیہ الصلوۃ والسلام دی مذمہ مخدوم ماتہرہ آپ دا سجدہ مات بیت اللہ دے قریب آئے. میری پاک سین نے بیت اللہ دا طواف کرنا شروع کیتا. یہ جڑی علی بادشاہ دی پاک ماں دی زبان تے دعا جاری ساری ہوئی ہے پروگرام سنا بی بی علی اللہم انی مومنتن بکا خدایا میں تیرے تے ایمان رکھ دیاں تیرے نبیاں تے ایمان رکھ دیاں تیرے ولیاں تے ایمان. اللہ توں تے جان دیں جس بچے دی میں امینہ اے بچہ عام نہیں بی بی علی یکلمنی فی وحدتی جدا میں کلی ہونی ہاں میرے نال گلاں کردا ہے. بولا شاہ صاحب توجہ بی بی آدھی میں جدہ پریشان ہوا میں نے ادھا میں پریشان نہ ہو تو تا مشکل کشا دی ماں حسین شاہ لے آو علی علیہ السلام و سلام پاک مرد ماں دی لفظ ختم نائن فشکل جدار بیت اللہ دی کاد پھٹی تے آواز پہ آن دی سات بسم اللہ جی آیا نا پھر مولی زان بڑی تکلیف بے شیعہ یہ فرقانی بنائی بدین سادت مندی بنائی بدین یہ ماں اتفاق کا پہ علی علیہ السلام دی ماں بیت اللہ دی کو طواف پہ کر دیئے وہ کوٹھے دی کاد ڈھانگ لے کے دیدی ہوں بندہ راہے نا مراد آکل دے دشمنہ کوٹھے دی کاد ڈھانگ دی بھی ہوئے بندہ پچھاڑ دے یہ بندہ کوٹھے دی بیت اللہ بھئی اللہ بک ساری قوم دے بہت بڑے مبلے گزرے قبلہ فیض محمد مکھیالی ملک فیض محمد وہ فرما دن بھی اکل تو وہ نہیں جی وہ تھا جان دے حسین شاہ لے وہ انہوں نے تکیہ کلام اکثر بزرگ سنے دن بے دوران مجلس اور جملہ ہے آدم بھی اکل تو وہ نہیں جی وہ تھا کیونکہ علی امام ہے اکل دا سمجھاری بزرگو علی امام ہے وہ ملک سب ستر پڑی کسی بندے آکھے پہ سائیں میں او بھی ہاں تو فلان کالا جا پروفیسر بھی ہاں تو زیادہ پہ بھی او بھی تا کل نہیں ہوں آو سائیں شاوری تجھے لے بھئی اگر میں میرے کو عقل نہ ہویا تو میں کالج پروفیسر کیویں ہوں عقل آئی تو میں پڑھیا پھر پروفیسر مول صاحب کے بہ جا اجدا مجلس ممکن ہے تو میرے غلامی میرے کو وہ قرآن ہے جڑے یوسف علیہ السلام نے اپنے ہتھے نال سنائی دیا کوئی سمجھ آ رہی گفتگو دی مجلس مکی اج سے تو بندہ مولوی بڑے جلد کی مزاج دی بھی ہوندے ہیں کہ سائیں ان الہدا کان مسل اللہ فرمایا جڑا وعدہ کرو لیون دی گل ہے اے تا بڑیاں پڑھ دین گل سمجھ آ رہی ہے سائیں اللہ اے دری میں اپنے مولوی دی گل نہیں پہ کردا میں بیگانے مولوی دی گل پہ کردا مطلب کوئی بندہ ناراض ہو جائے او تے سائیں اللہ قران ہی فرماندا ہے میں جڑا وعدہ کرو پورا سائیں او قران دے جڑا یوسف علیہ السلام نے اپنے ہتھ نال سنے دی حروف وچ مولوی صاحب کا نام را دئی گل اوتھے میں کیتی عقل تو نہیں جی ہوے تا یوسف علیہ السلام دا زمانہ کیڑا تے نزول سمجھ آ رہی گفتگو دی بسم اللہ اس واسطے علی بادشاہ زندگی باقی ملاقات باقی عقل دے امام ہیں ایدی عظمت اللہ علی مسلمانہ سجاتے ہی نہیں مقام علی علیہ السلام سیدادہ مسلمانہ سمجھے ہی نہیں حضرت علی بادشاہ خلیفہ بلا فصل مندیاں تو چوتھے نمبر تے اگر چوتھے نمبر تھی منے ہو گیا سارے نال غم شریک ہو گیا علی علیہ الصلوۃ والسلام دی عزاداری شامل ہویا تو منی کک نہیں پیغمبر خدا دی وفات تو بعد ایڈا غریب ہو گیا نہ تیرا مرشد علی بسم اللہ اللہ اکبر مولا علی علیہ السلام خود ارشاد فرمایا انا اول المظلوم میں کائنات دا بہت بڑا مظلوم ہوں بانی مجلس اللہ دی ذات تیری صحیح میں قبول فرمائے
علی علیہ السلام تدہیر دے ویلے جائیں نہ تے حسین علیہ السلام دی ماں اٹھی کے تعظیم کرن لگی، شبیر دی ماں کھڑ نہیں سکی، اٹھ نہیں سکی۔ اللہ اکبر۔ علی فرمایا حسین دی ماں نبی دی دی تکلیف نہ کر، میں راضی ہیں۔ بی بی علی آلی میں سنیا مدینے دے لوگ تک سلام نہیں کریں دے۔ او حسین شاہ لو بہادر علی پیر جیڈا بہادر علی باندھا باندھا مٹی تے بہ گیا۔ فرمایا دے پر رسول دی دھی گل اس تو ود گئی ہے، میں سلام دینا من جواب کوئی نہیں۔ جتوں مولوی صاحب صدر چھوڑیے مصیب دے رفت مصیب دے کے ہٹ دے بیان کرنے برامدگی قبلہ شاہ صاحب زخمی پیون پترا چاہے۔ بیٹا میرے پاس ویکھو، چند قدموں کے فاصلے تو بعد علی بادشاہ کی اکھ کھلی۔ فرمایا پھر میں چاہن والے کون کون ہو؟ کہیں پوچھنے والا ہے بابا میں حسن امیر، کہیں پوچھنے والا ہے بابا میں محمد انفیہ، میں عباس ہاں۔ ایک ہولی دی آواز ہی، بابا میں حسین۔ الحمد للہ سیدہ دے ہر کو چاہے شبیر تو نچا، واہ واہ تو تے انتظار کھڑا کر دے، واہ واہ تیری جوانی سلامت ہوئے۔ حسین دی آواز دی، بابا سارے پتر دے چاہیے دے نہیں، میں بھی تھا تیڈا پترا۔ امیر دی آواز دی، شبیر نیا پرو نہ من روا، حسین بچڑا آج میں کوئی گزر بت لگی ہے، چامن والے پتر موجود ہیں دلا سا دے من والے صحابی۔ امیر دی آواز دی، شبیر کربلا دا میدان اسی لاش